problem. صفیں سیدھی کر لیں، اوپر چھت تک نماز کا انتظام کیا گیا ہے، نیچے جگہ نہ ملنے پر اوپر کی جانب تشریف لے جائیں، راستوں میں نماز نہ پڑھیں، موبائل فون بند کر لیں، الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، فبأي آلاء ربكما تكذبان، كل من عليها فان، كل من عليها فان ويبقى وجه ربك، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفضوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواذ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون، هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون، يطوفون بينها وبين حميم آن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين،
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان
الجبان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الصلاة واجب الوتر يرحمكم الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر الله أكبر
سميع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله
الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب السكرات وقنا عذاب الموت وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب جهنم يا رب العالمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار وتوفنا مع الأبرار اللهم أعطنا الموت بالإيمان اللهم أعطنا الموت بالإيمان يا رب العالمين اللهم تقبل صيامنا في رمضان اللهم تقبل زكاتنا في رمضان اللهم تقبل صلاتنا في رمضان اللهم تقبل دعاءنا في رمضان اللهم تقبل كل خير أعمالنا في رمضان يا رب رمضان يا أرحم الراحمين
يا أكرم الأكرمين، يا أجود الأجودين، يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا غفار يا تواب يا الله يا الله يا الله. اے اللہ ہم سب گنہگاروں کو معاف فرما دیجئے، اے اللہ آپ ہی گناہوں کو معاف کرنے والے، اے اللہ آپ کے علاوہ کوئی بخشش کرنے والا نہیں، آپ ہی نے قرآن میں فرمایا وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ، کون ہے میرے علاوہ گناہوں کو معاف کرنے والا؟ اے اللہ کوئی نہیں ہے، اے اللہ پوری کائنات میں صرف آپ ہے، اے اللہ آپ ہی کائنات کے مالک، اے اللہ آپ ہی کائنات کے خالق، اے اللہ آپ ہی قدرتوں والے، اے اللہ آپ ہی اختیارات والے، اے اللہ ہم سب بے بس بندے آپ کے دربار میں حاضر ہیں، اے اللہ ہم خطا کاروں کو معاف فرما دیجئے، ہم گنہگاروں کو معاف فرما دیجئے، اے اللہ گناہوں میں زندگی گزارتے رہے، اے اللہ نافرمانیوں میں زندگی گزارتے رہے، اے اللہ پھر بھی آپ کھلاتے رہے، اے اللہ پھر بھی آپ پلاتے رہے، اے اللہ آپ صحت و تندرستی دیتے رہے، اے اللہ آپ نے عطا میں کوئی کمی نہیں کی، اے اللہ ہم نے نافرمانیوں میں کوئی کمی نہیں کی، اے اللہ ہم شرمسار ہیں، اے اللہ ہم شرمندہ ہیں، اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجئے، معاف فرما دیجئے، اے معافی کو پسند کرنے والے پروردگار، اے معافی کو محبت کرنے والے پروردگار، اے معاف کرنے والوں کو اپنا کہنے والے پروردگار، اے بہت زیادہ مغفرت کی، اے اللہ مغفرت کے پروانے لٹانے والے پروردگار، ہم سب کی بخشش فرما دیجئے، ہم سب کی مغفرت فرما دیجئے، ہم سب کی بخشش کا اعلان فرما دیجئے، اے اللہ ہمارے گناہوں کو نہ دیکھیے، اے اللہ آپ نے اپنے قرآن میں فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تقنطوا من رحمت اللہ، اے مسلمانوں اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا، ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، اللہ تمام گناہوں کو معاف کرنے والے، اے اللہ آپ کو اس آیت کا واسطہ، اے اللہ اس آیت میں آپ نے جو وعدہ کیا اس وعدے کا واسطہ، اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دیجئے، اے اللہ بخشش کا معاملہ فرما دیجئے، اے اللہ آپ کے کرم کی بھیک مانگ رہے ہیں، اے اللہ آپ کے رحم کی بھیک مانگ رہے ہیں، اے اللہ جس پر آپ کا کرم نہ ہوا برباد ہو گیا، جس پر آپ کا رحم نہ ہوا برباد ہو گیا، اے اللہ کرم فرمائیے، اے اللہ کرم فرمائیے، اے اللہ رحم فرمائیے، اے اللہ ہماری غلطیوں کو نہ دیکھیے، ہماری بے بسی کو دیکھ لیجئے، ہماری محتاجگی کو دیکھ لیجئے، اے اللہ آپ کے دربار میں آ کر جھولیاں پھیلانے کو دیکھ لیجئے، اے اللہ ان تاکلاتوں میں آنے کی لاج رکھ لیجئے، اے اللہ معاف کر دیجئے، اے اللہ معاف کر دیجئے، اے رحیم اے کریم اے خوب معاف کرنے والے، اے کرم کی دریا بہانے والے، اے رحم کا سمندر بہانے والے، اے ماہ رمضان میں رحم و کرم کا سمندر بہانے والے، آپ کو آپ کی رحمتوں کا واسطہ، آپ کو آپ کے کرم کا واسطہ، آپ کو آپ کی شفقتوں کا واسطہ، کرم فرما دیجئے، ہم پر رحم فرما دیجئے، اے اللہ اپنا سہارا عطا فرمائیے، اے اللہ غیروں کے حوالے نہ کیجئے، اے اللہ غیروں کے حوالے نہ کیجئے، اے
اللہ ظالموں کے حوالے نہ کیجئے اے اللہ بے شک ہم سے غلطیاں ہوئی بے شک ہم نے گناہ کیے لیکن اے پروردگار آپ کو آپ کی رحمتوں کا واسطہ امت کو ظالم کے حوالے نہ کیجئے امت کو ظالموں کے حوالے نہ کیجئے اے اللہ ظالموں کو ختم فرمائیے ظالموں کے ظلم سے بچا لیجئے اے اللہ آج ظالم کہہ رہے ہیں تمہارا کوئی نہیں اے اللہ آپ بتا دیجئے آپ ہمارے ہیں آپ ہمارے ہیں آپ اپنے محبوب کے غلاموں کے ہیں آپ اپنے محبوب کی امت کے ہیں اے اللہ ظالموں سے بدلہ لے لیجئے اے اللہ انتقام لے لیجئے اے اللہ آپ عزیز الانتقام ہیں اے اللہ آپ ذو الجلال والاکرام ہیں اے اللہ جلال کا معاملہ فرمائیے اے اللہ ظالموں سے انتقام لے لیجئے اے اللہ ان کے مکر کو ناکام فرما دیجئے اے اللہ ان کی سازشوں کو ناکام فرما دیجئے اے اللہ ان کو ہمیشہ کے لیے نیست و نابود فرمائیے اے اللہ نیست و نابود فرمائیے اے اللہ تحس نحس فرمائیے اے اللہ خصوصاً فلسطین میں مسلمانوں پر رحم فرمائیے اے اللہ امت مسلمہ پہ رحم فرمائیے اے اللہ آپ سے رحم کی بھیک مانگ رہے اے اللہ فلسطینیوں کے لیے جھولیاں پھیلائے اے اللہ ہم سے مناظر نہیں دیکھے جاتے اے اللہ معصوم بچوں کی لاشیں نہیں دیکھی جاتی اے اللہ جوانوں کے جنازے نہیں دیکھے جاتے اے اللہ ہمارے دل زخموں سے چھلنی ہے اے اللہ ان سے بدلہ لے لیجئے دشمن سے بدلہ لے لیجئے اللہم شدد شملہم اللہم مزدق جمعہم اے اللہ دشمن کو توڑ دیجئے اے اللہ اس کی طاقت کو توڑ دیجئے اے اللہ اس کی طاقت کو تحس نحس کر دیجئے اے اللہ معصوموں پر رحم فرما دیجئے اے اللہ جن معصوموں نے جام شہادت نوش فرمایا اے اللہ اپنے دربار میں انہیں قبول فرما لیجئے اے اللہ ساری جنت کی نعمتیں عطا فرمائیے اے اللہ جو زخمی ہیں انہیں شفا نصیب فرمائیے اے اللہ انہیں اور حوصلہ دیجئے اور ہمت دیجئے اے اللہ فلسطینیوں کے لیے مسلمانوں میں غیرت پیدا فرمائیے اے اللہ عربوں میں غیرت پیدا فرمائیے اے اللہ غیرت پیدا فرمائیے اے اللہ کوئی خالد بن ولید پیدا فرمائیے کوئی عمر بن خطاب پیدا فرمائیے کوئی علی شیر خدا پیدا فرمائیے کوئی ابو عبیدہ بن جراح پیدا فرمائیے اے اللہ بدلہ لے لیجئے اے اللہ ظالموں سے بدلہ لے لیجئے اے اللہ ظالموں کو تحس نحس فرما دیجئے اے اللہ پوری امت پہ رحم فرما دیجئے پوری امت پہ کرم فرما دیجئے اسلامی شاعر کی حفاظت فرمائیے مسجدوں کی حفاظت فرمائیے مکاتب کی حفاظت فرمائیے خانخواہوں کی حفاظت فرمائیے تمام اسلامی مقامات کی حفاظت فرمائیے اے اللہ مسلمانوں کو عزت عطا فرمائیے اے اللہ سرخ روئی عطا فرمائیے اے اللہ ہم سے جو عبادت ماہ رمضان میں ہوئی اے اللہ اپنے فضل سے قبول فرما لیجئے اے اللہ کوتاہیاں ہوئی ہوں گی اے اللہ غلطیاں ہوئی ہوں گی ہم بڑے خطاکار بندے ہیں لیکن اے اللہ ان کا حساب نہ لیجئے اے اللہ بے حساب عطا فرمائیے اے اللہ بے حساب عطا فرمائیے اے اللہ اپنی شان کے مطابق عطا فرمائیے اے اللہ کتنے مریضوں کے نام آئے ہیں اے اللہ اس لیے آئے ہیں کہ آپ کے در سے کوئی خالی نہیں جاتا آپ کے در سے کسی کی جھولی خالی نہیں جاتی اے اللہ تمام مریضوں کو شفا دے دیجئے اے اللہ جن کی سرجری ہونے والی ہے کامیابی عطا فرمائیے اے اللہ جو زیر علاج ہیں سہولتیں پیدا فرمائیے اے اللہ ہماری زندگیوں میں اگر کوئی مصیبت کوئی بیماری آنے والی ہے تو پیارے حبیب نے فرمایا آپ دعاؤں سے تقدیر بدل دیتے ہیں اے اللہ آپ کے دربار میں ہم گنہگار دعا مانگ رہے ہیں آنے والی
بیماریوں سے بچا لیجئے، آنے والی مصیبتوں سے بچا لیجئے، آنے والے فتنوں سے بچا لیجئے، آنے والی پریشانیوں سے بچا لیجئے۔ اے اللہ عافیت کی زندگی عطا فرمائیے، اے اللہ عزت کی زندگی عطا فرمائیے، اے اللہ ایمان کی زندگی عطا فرمائیے، اے اللہ غیروں کے طریقے سے بچا لیجئے، اے اللہ غیروں کے رسم و رواج سے بچا لیجئے، اے اللہ اسلام کے مطابق شادیاں کرنے کی توفیق عطا فرمائی، سنت کے مطابق ولیمے کرنے کی توفیق عطا فرمائی، فضول خرچیوں سے بچا لیجئے، اے اللہ حرام جگہوں پہ خرچ کرنے سے بچا لیجئے، اے اللہ جن کی شادیاں نہیں ہوئی اے اللہ نیک ساڑے جوڑے نصیب فرمائیے، اے اللہ خصوصاً جو لڑکیاں ماں باپ کی غربت کی وجہ سے گھروں میں بیٹھی ہے، اے اللہ ان کا سہارا بن جائیے، اے اللہ ان کے لیے غیب سے جوڑے نصیب فرمائیے، اے اللہ ان کے لیے غیب سے انتظامات پیدا فرمائیے، اے اللہ جو لا اولاد ہے نیک صالح اولاد عطا فرمائیے، اے اللہ جتنے لوگ پریشان حال ہیں سب کی پریشانیوں کو دور فرمائیے، اے اللہ جو ارمان جو آرزو لے کر یہ بندے آپ کے دربار میں پہنچے ہیں، اے اللہ آپ خوب جانتے ہیں کوئی دنیا کا مفاد نہیں ہے، اے اللہ اس اندھیری رات میں اس تاریک رات میں آپ سے صرف مانگنے آئے ہیں، آخرت مانگنے آئے ہیں، دنیا کی کامیابی مانگنے آئے ہیں، اپنے آل و اولاد کی کامیابی مانگنے آئے ہیں، اے اللہ انہیں عطا فرما دیجئے، اے اللہ انہیں عطا فرما دیجئے، اے اللہ مانگ سے زیادہ عطا فرمائیے، اے اللہ مانگ سے زیادہ عطا فرمائیے، اے اللہ کسی کو محروم نہ فرمائیے، اے اللہ کسی کو محروم نہ فرمائیے، اتنے بڑے داتا کے در سے کوئی خالی نہیں جا سکتا، اے اللہ سب کی جھولیاں بھر دیجئے، سب کی جھولیاں بھر دیجئے، سب کی مانگ پوری کر دیجئے، اے اللہ جو مانگا مانگنے سے زیادہ عطا فرمائیے، اے اللہ جو نہیں مانگ سکے بھول گئے دلوں میں رہ گیا، اے اللہ اپنے فضل سے خوب عطا فرمائیے، اے اللہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی خیر کی دعائیں مانگی ہمارا ان میں حصہ نصیب فرمائیے، جتنے شر سے فتنوں سے پناہ مانگی اے اللہ ان سب سے ہماری حفاظت فرمائیے، ہماری دعاؤں کو پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی برکتوں سے قبول فرمائیے، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی سیدنا محمد وعلی آلہ وأصحابہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین۔